بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خاتم الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد العقيده الطحاويه العقيده الواسطيه لشيخ الاسلام احمد عبد الحميد بن تيمية رحمه الله شرف عنده الشيخ العلامه محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله فرم شيخ الإسلام رحمه الله مقدمة بربات بعض كرهته رم الجملة بر شيخ الإسلام رحمه الله فرماته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا فضيلة الشيخ العلامة ابن عثيمين رحمه الله فرماته معنى صلى الله عليه كما معنی نک یہ ہے سب سے بہترین ابو العالیہ رحمه الله نے کہا ہے الله اللہ, اللہ تعالی صلات اپنے پیارے وسلم ثناؤه عليه في الملأ الاعلى ملأ اعلٰی اللہ تعالی کی تعریف اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ, اللہ وسلم کے مراد اللہ تعالیٰ کی تعریف اپنے پیار اللہ علیہ وسلم کے لیے ملے اعلی اعلی میں عنع یعنی فرشتوں ہوں اور شف فرماتے ہیں کہ جس نے یہ تفسیر کی ہے حسالات کی رحمت سے یہ قو ضعیف ہے کیونکہ رحمت سب کے لیے ہوتی ہے اس لیے علماء کا اجماع ہے کہ یہ جائز ہے آپ کے لیے کہ یہ کہنا ہے کہ فلان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو لیکن اختلافی چیز میں ہو کہ کیا یہ جائز ہے کہ یہ کہا جائے کہ فلان فالله الله لك صلاته يعني فلان صلى الله عليه هي جملته ورسي هي الدليل ملته كصلاة أو شيء رحمة أو شيء هذة الدوسي دليل يبه ك الله تعالى في إرشاده أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة لآخرة سورة البقرة الآية 657 والعطف يقتضي المهايرة وقاعدة يه البيغريمار كاعتبار سه كجب عطفه جاء تو عاطف اور معطوف جہز عطف کیا گیا ہے دونوں الگ الگ چیزیں ہیں کہ ایک ہی چیز پر عطف نہیں ہو سکتا جب اللہ نے فرمایا اولائک ان لوگوں پر علیہم صلوات من ربهم رب کی طرف صلوات ورحمة ورحمة بيه تو رحمة ورحمة دو دفن ہو سکتے تو صلوات کا اور معنى ہے اور جیسے کہ ابن جرد طبر رحمه الله نے تفسير میں فرماه ہے صلات سمد مغفرت ہے مغفرت اور رحمت وشاب الأثير رحمه الله رحمه الله فرماته توصلات رحمة سي زاد مخصوصة تو الله تعالى كي أبني بي آر بي ما صلى الله عليه وسلم كما معناه كي الله تعالى جل شانه كي تعريف أبني بي آر بي ما صلى الله عليه وسلم كي لي فرشتم ملا الإعلامي أتش يتا صلاة كي تعلو سي أتش آلي هي كما معناه كي هي شاب الأثير رحمه الله فرماته الی سے مراد اکبر دیکھنے لیں علی کے ساتھ اگر اتباع ہی بھی ہے تو اور معنی ہے آل ہی کا اتباع ہی نہیں ہے تو معنی اور ہے تو عالی سے مراد آل آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر اتباع کا لفظ ساتھ نہیں ہے تو آل سے مراد تمام وہ لوگ جو آپ وسلم کی اتباع کرنے والے ہیں تا قیامت ٹھیک ہے وہ عالی اگر اتباع ہی بھی ہے تو عالی سے مراد آل بیت ہیں علیہ السلات و السلام کے ٹھیک ہے

نہیں اس سے پہلے کیا ہوا اجتماع ابن نبی صلّم ملاقات ہوئی نا آپ وسلم سے ایمان کی حالت میں اور اسی پر وفات ہوئی تو ملت والے لازمینہ ورنہ ایمان تو تاب لے کے آئے ہیں تابع صاحب میں کیا فرق ہے تابع صاحب کیوں نہیں کوئی ملاقات تو نہیں آپ وسلم سے براہ راست تو ملاقات براہ راست کا ہونا اور پھر ایمان لانا صلی اللہ آپ وسلم پر تیسری شرط کیا ہے اسی پر وفات ہونا کیونکہ جو مرتد ہو گئے تو وہ ثابت نہیں ہو سکتے نوضب اللہ اس کی دلیل کیا ہے کہ آل سے مراد اتباع کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورة غافلہ نمبر 46 میں النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب النار آگ يعرضون عليها ان کو اس پر پیش کیا يعني جاتا ہے غدوا وعشيا صبح اور شام وہ یوم تقوم اس سے آئے جس دن قائمت قائم ہوگی اد آل فرعون اشد العذاب آل فرعون کو شدید عذاب میں داخل کرو یہاں پر عذاب کا دو مرتبہ ذکر ہے ایک ہے آگ پر پیش کرنا اور پھر قیامت کے دن آل فرعون کو شدید عذاب میں داخل کرنا تو قیامت کے دن تو سمجھ آ کہ یہ جہنم کی آگ ہے اس سے مراد ٹھیک ہے پہلی آگ جو قیامت سے پہلے ہے اس آگ کا بھی ذکر اور پیش کیا جا رہا ہے صبح و شام یہ کون سی آگ ہے برزخ یہ برزخ کی آگ ہے بارک اللہ ففیق اور اسے علماء دلیل پکڑتے ہیں کہ قبر برزخ کا عذاب بھی ہوتا ہے جو لوگ انکار کرتے قبر کے عذاب کے سب سے بڑی دلیل ہے کیونکہ یہاں پر دو مرتبہ عذاب کا ذکر ہے یوم تقوم اُسہ واضح ہے جس میں قیامت قائم ہوگی اس سے پہلے کیا ہے کس آگ پر پیش کیا جا رہا ہے یہ وہ آگ ہے جو برزخ کاداب برضیا گرمہ اچھا شاہد کیا ہے ادخل آل فرعون تو آل فرعون سے کیا مراد ہے فرعون کی اتباع کروارے علی دین اس کے دین پر اس کی ملت پر جب کوئی شخص کسی کی اتباع کرتا ہے اس کے دین پر اسے وہ اس کے آل میں سے ہو جاتا ہے ابھی لازمی کہ ہم رشتہ دار فرعون کے نہیں ہر وہ شخص جس نے فرعون کی اتباع کی ہے اس کے دین پر اس کا دین کیا تو رب سمجھ لیا تھا تو شب الحمد اللہ رحم اللہ فرماتے ہیں جب اتباع اتباع کا لفظ آل هي آل سے جڑ جاتا ہے اس کا معنی اور ہوتا ہے اور جب الگ ہوتا ہے تو معنی اور ہوتا ہے آل هي و اتباع اگر کہا تو آل سے مراد المؤمن من آل البيت، آل البیت بس بھی شرط ہے کہ جو اہل ایمان والے ہیں جو مومن ہیں ٹھیک ہے ایبیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم شیخ الحمر رحمہ اللہ یہاں پر الی و صاحب ہی کا لفظ الفاظ بیان کیے ہیں اور اس سے مراد یہ ہے کہ عطف کیا گیا ہے خاص کو عام پر اب عام لفظ ہے الی ہی اور سات صاحب ہی میں صحابہ بھی شامل ہے نا سب شامل ہیں جو بھی اتباع کرنے والے ہیں پھر خصوصی پر صحابہ کا بھی ذکر کیا ہے تو اہل بیت کہاں ہے صحابہ میں شامل ہیں جیسے جب علماء صحابہ کی بات کرتے ہیں تو بعض وہ کہتے ہیں عالیہ بیت کو اس کے ساتھ کیوں شامل نہیں کیا یا آل بیت سے محبت نہیں رکھتے یا ال بیت سے دشمن رکھتے ہیں یا علیہ بیت سے نفرت رکھتے ہیں نقد باللہ یہ کسی نے کہا ہے صحابہ میں شامل ہیں اگر صحابی کی تعریف دیکھیں تو عال بیت اس میں شامل ہیں کہ نہیں ایمان بھی ہے ملاقات بھی ہے اور اسی پر وفات بھی ہے سبحان اللہ تو دونوں خیر کو جمع کیا ہے عال بیت نے تو صحابہ میں یہ بھی شامل ہیں وسلم تسلیم مزید سلامتی کا لفظ جو سلاد کے ساتھ ذکر ہوتا ہے اس میں اور بھی فائدہ ہے کہ سلامتی سے سلمت, سلمت سلامتی ہے ہر آفتوں سے سلامتی اور سلاد کے لفظ میں حصول الخیرات ہے بھلائی کے لیے دعا جس میں مغفرت ہے رحمت ہے اور ہر خیر شامل ہے یہ سلاد کے لفظ میں اور سلام کے لفظ میں سلامتی ہے جو دونوں کو جوڑ دیا جو جاتا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کے پیار پیام وسلم کے لیے ساری بھلائیں جوڑ دی ہیں اور تعریف اعلیٰ فرشتوں میں اور یہ بھی دعا ہے کہ جو بھی آفتیں ہیں اور تکلیفیں ہیں ان سب سے اللہ تعالیٰ اپنے پیار پیام کو اور اتباع کرنے والوں کو بھی دور فرمائے اور محفوظ فرمائے یہ جملہ جو ہے شرساں فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اس میں دعا ہے دعاء لفظه اللهم صلي على محمد دعاء طلب جملة طلبية صلى ٹھیک ہے وسلم طلب ہے اس طلب ہے خبر دے رہے خبر ہے لفظا معنا یہ لفظ خبر طلبك ہے يعني طلب کا اسمه؟ کوئی لفظ نہیں ہے الفاظ نہیں لیکن کیا وقت صلی اللہ علیہ وسلم حقیق و سلم حقیقت سے دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پیار پر صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاة اور سلام ہو لیکن دعا کے الفاظ کے علاوہ یہ خبر جملہ خبریہ جو ہے یہ کس بھی دعا کر رہی ہے معنی کے اعتبار سے طلب پہ دعا پہ کیونکہ اس سے مراد دعا ہے شیس فرماتے ہیں اور مزید لفظ یہ ہے کہ صلاة میں اور سلامتی میں زیادہ ہو اور رسول سے مراد شیخ فرماتے ہیں من أهل العلم کے نزدیک من أوحي إليه بشرم امر بتبليغه يسكي شريعة نازل كي جائے يعني وحی نازل کی جائے اور حکم دی جائے اس تبلیغ کرنے کا تو یہاں تک مقدمہ مکمل ہوا پھر میں شغل اسلام بتیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں اما بعد فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة وهو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر بقدر <applause> الخيري وشره الخير هو شره اجوسيفر جو اخر جمله رہ گیا تھا رسالت کے اعتبار سے شرح میں شمع رحم الله فرماتهم وقد نبئ وقد نبئ صلى الله عليه وسلم بإقرأ وارسل بالمدثر الله تعالى كي پیارے صلى الله عليه وسلم کو نبوت ملی اقرا سے یعنی يعني اقرا باسم ربك الذي خلق ورسالة رساله ملي سوره المدثر كي سي مدثر سي فبقوله تعالى اقرا باسم ربك الذي خلق الى قوله علم الانسان ما لم يعلم سو تعلق به جوبانش اياته كان نبيا الله تعالى كيس فرمان سي اخر آه هو وبقوله يا ايها المدثر قم فانذر سورة المدثر كي دو كان رسول عليه الصلاه والسلام اخر آه رسول هو اما تنكي ابتداء اما بعد اما بعد سي مراد شيخ رحمه الله فرماتے ہیں یہ يعني أربي لغة یعنی عربی لغت اعتبار سے کہ اما جو ہے یہ هي یہ نائب اسم شرط فعل الشرط سي يعني مهما يكن من شيء اما کی جگہ اور تقدیر مهما يكن من شيء بعد هذا فهذا جو کچھ اس ابتداء جملة يعني مقدمه كباد بعد تو یہ اب یہ بات اور دوسری بات شب ناظمرحمانہ فرماتے ہیں اس سے بہتر یہ ہے کہ اس میں حرف شرط اور تفصیل سے یعنی ضرورت نہیں ہے یہی کافی ہے کہ اما, اما بعد ذکر هذا اما بعد اما بعد ذکر هذا جو ابھی بیان کی مقدمہ یا جو یعنی ابتدائی جملے جو حمد و صنعت بیان کی گئی ہے فن اد قرک و كذا اس ابتدائی جملوں کے بعد اب میں یہ اور یہ بات بیان کرنا چاہتا ہوں یعنی یہ عربی زبان میں جب آپ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں اور اس بات کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں یعنی عام بات نہیں ہے تو مقدم ہوتے پھر اما بیت کہا جاتا ہے اب بات یعنی کو بات ہو رہی ہے کوئی عام سی بات نہیں ہے کوئی مذاق نہیں ہے کہ حقیقی بات کی ہو رہی ہے تو معنی اور جس کی اہمیت بھی ہے تو یہ ہے اما بیت کا معنی اچھا فہدہ اس اشارہ ہے شب عثمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں شیخ الاسلام فہذا کا لفظ استعمال کی اسم میں جب جب کہ کسی محسوس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس وقت اگر کتاب موجود تھی اور پھر مقدمہ لکھا ہے تو, یہ تو بات معروف ہے کہ پہلے کتاب لکھ لی ہے پھر مقدمہ لکھا تو فاضہ ایک موجود محسوس چیز کا آپ اشارہ کرتے کہ حاضر حاضر کتاب پہلے یہ معنی ہے دوسری بات معنی یہ ہے کہ جب ذہن میں ایک بات ہوتی ہے ابھی کتاب لکھی نہیں ہے لیکن ذہن میں جو دل میں ایک بات ہے جو کرنی ہے اس کے لیے بھی اس میں اشارہ استعمال ہوتا ہے جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں یہ اب اس کو ذرا اشارہ کرتے ہیں اور تیسری بات شب عثم اللہ فرماتے ہیں اس میں یہ ہے کے نزدیک کہ جو مخاطب ہے کیونکہ گزارش ہی گئی تھی شیخ حسین رحمہ اللہ سے کہ آپ ہمیں اپنا عقیدہ بتائیے اس جگہ پہ واسط جگہ پہ بہت زیادہ تھے تو جو صحیح عقیدہ سن جماعت کا عقیدہ کیا ہے تو یہ عقیدہ مخاطب کو بیان کر رہے ہیں جو مخاطب سے بات کرتے ہیں کیونکہ آپ کے سامنے مخاطب تو آپ یہ اس اشارہ بھی استعمال اس وقت کرتے ہیں اس لیے اس اشارہ اعضا کا بیان کیا رحمہ نے اعتقاد اعتقاد کا لفظ جو ہے یہ عقد سے لے عقد عقدہ, عقدہ کہتے ہیں گیرا کو یہ عقد جو ہے اس سے لے گیا ہے وہ ہو ربط و اشد کسی چیز کو باندھنا اور کسنا جب با کسی کو باندھ لیتے تو کس لیتے ہیں اسے

دو قسم ہے اگر واقع کے مطابق ہے تو صحیح ہے اگر واقع کے مخالف ہے تو باطل ہے یا فاسد ہے اس کی مثال ہمارا یہ عقیدہ کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے ایک سچا معبود ہے الہ واحد یہ عقیدہ صحیح ہے لیکن نصارہ کا عقیدہ تثریت کے ٹرینیٹی کا کہ تین ہیں اور تینوں ایک ہے یہ باطل ہے فاسد ہے کیوں کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک ہے مطابق واقع ہے حق ہے لیکن تین ایک ہیں واقع کے تو خلاف ممکن نہیں ہے اس لیے یہ باطل ہے اور جب ہم بات کرتے ہیں لغت کی اس اقتدی کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے گوئے کہ ہمیں اپنے دل میں اس بات کو بٹھا دی اس پہ یقین بھی کر لیا اور اس پہ گرہ بھی ڈال دی ہے اس کو کس بھی لیا ہے تاکہ یہ جو ہم نے عقیدہ بنایا ہے یقین کیا ہے یہ چھوٹنے نہ پائے اچھا اما بعد فهذا اعتقاده الفرقة الناجية فرقة قال الفرقة أو الفرقة دول لفظين فرقة فاكت نيجي وفرقة هي أو فرقة فرقة اسم مراد بس دليل من فلو نفر من كل فرقة منهم طائفة لتفقهوا في الدين لآخر سورة التوبة ثم والفرقة افتراق سهي سه فرقة ثم بيش كيسات افتراق فرقہ بندی سے ہے اور افتراق سے یعنی الگ ہونے سے اور فرقہ جو ہے کسرہ کے ساتھ اس سے مراد گروہ ہے اور اچھا الناجیہ یہ اسم فاعل ہے نجا سے اور اذا سلیمہ اگر بچ جائے تو سلامتی کا لفظ بچنے کا لفظ اور محفوظ ہونے کا لفظ ہے دنیا میں بدائت سے بچے اور آخرت میں جنم کی آگ سے بچے

کسی سے نجات پائی ہے دنیا میں بدایت سے نجات پائی ہے کیونکہ اصل بات عقیدہ کی ہے اصل بات یہ ہے کہ آپ نے طبہ سنت ہونا ہے اور تبع سنت کی لازمی کا موحد ہوں گے اور تبع سنت ممکن نہیں ہے ٹھیک ہے نا اچھا انداز تھی نجات پانے والی دنیا میں بدایت سے اور آخرت میں کی آگ سے اللہ کی پکڑ سے اور اس کی وجه جو دليل جو الله تعالى كي بيعرف صلى الله عليه وسلم كفرمان وستفترق هذه الأمة على ثلاث وسبعين فرقة كلها في النار إلا واحدة قال ما هي يا رسول الله قال من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي هي إيه حديثه تلمد رواية كيه اور انا ما ننسهي كايس حديثكو كي امه اللہ تعالیٰ کے پیار صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے اتحت فرقوں میں بیٹھیں گی ساری کی ساری جنم میں سب ایک فرقے کے سب عرض کرتے ہیں اے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کون سا فرقہ ہے اللہ تعالیٰ کے پیار پیار وسلم فرماتے ہیں جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں شیب نظیم رحمہ اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس حدیث میں ناجیہ کا معنی موجود ہے نجات پانے والے ہر وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کے پیار علیہ وسلم

ایک جنت جنت میں جائے گا باقی بہتر جہنم میں جائیں گے جو بہتر جہنم میں جائیں کیوں جا رہے ہیں بدعت کی وجہ سے کیونکہ وہ اس پر جس پر وسلم اور صحابہ ہیں اور جو بچنے والے ہیں اس لیے بچ گئے ہیں کیونکہ وہ آپ صلم کے طریقے پر اور صحابہ کے طریقے پر ہیں علماء الارے ہوا اور صحابی تو دنیا میں کس چیز سے بچے بدعت کے راستے سے بدعت سے بچ گئے اور آخرت میں کل الا واحد جنّم کے اپ سے بچ گئے. جو وصف ہے المنصورهتی منصورة يعني، جس کے کی گئی اور اس کے دلیل موافق اس حدیث کے لفظ وسلم ہیں لا تزال طائفه من امتي على حق ظاهرين من أمة میں سے ایک جو ہے حق پر ظاہر ہوگا۔ اور کا معنی انتصار غلبة اور اس الله تعالى اللہ سورة الصفحة نمبر 14 میں فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ سے مراد يعني مراد ظاهرين سے مراد یعنی کیا ظاهرين ہے منتصرين سے منتصرین یا غالبین غلبہ اور نصرت اسی گروہ کی ہوئی ہے اور نصرت جو ہے شیخ صاحب فرمان شیخ محمد رحمہ اللہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اور مومن جو نصرت کرتے ہیں اس گروہ کی گروہ دیکھیں طائفہ چھوٹا سا گروہ ہے لیکن ہمیشہ غالب رہے گا کیونکہ حق پر ہے دلیل دلیل سے ہمیشہ غالب رہے گا تلوار سے ہمیشہ غالب رہے گا علم سے ہمیشہ غالب رہے گا اپنے عمل سے اپنے اخلاق سے ہمیشہ ہر خوبی سے غالب رہے گا فہر منصورت ہوں قیام اس سے یہ کب تک غلبہ رہے گا ان کا تا قیامت <تصفح> یہاں تک شیخ صاحب فرماتے ہیں رحمہ اللہ کہ جن بھی مدد کرتے ہیں نصرت بھی کرتے ہیں اور دشمنوں کو ڈرا کر بھگا بھی دیتے ہیں سبحان اللہ اچھا الا قیام میں تا قیامت پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں ایک اشکار وارد ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ قیامت تو بدترین لوگوں پر قائم ہوگی اور دوسری حدیث میں نہیں قیامت کا جب تک کہ نہیں کہا جائے گا اللہ اللہ اللہ, اللہ کا نام نہیں باقی رہے گا یعنی اللہ کا نام لینے والا کوئی بھی نہیں رہے گا تو ہم کیسے جمع کریں گے دونوں کو کہ گروہ جس کی خاص تعید اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے فرشتوں اور اہل ایمان سے جو غالب گروہ ہے تا قیامت کیسے رہے گا جبکہ اس وقت تو اہل ایمان ہوں گے ہی نہیں اللہ تعالیٰ کا نام لینے والا نہیں ہوگا

اہل ایمان جب ختم ہو جائیں گے تو پھر اہل باطل جو اہل شر جو ہے وہ باقی رہیں گے ان لوگوں پر بتن لوگوں پر قیامت قائم ہوگی کیونکہ اور اس سے ہے ان کی موت کے وقت تک کیونکہ ساعت موت کو بھی کہتے ہیں جس جس شخص کی موت ہو جائے تو اس کی قیامت قائم ہو جاتی ہے برعت دونوں معنوں سے یہ دلیل ہے کہ اس میں کوئی تواد نہیں ان روایات میں ساری روایات صحیح ہیں کیونکہ یہ روایت جو متفق علیہ احادیث میں ہے جو پہلے حدیث ہے لا تزال طائفت من امت الحق ظاہرین یہ متفق علیہ حدیث ہے دوسری حدیث میں جو ہے جس میں قیامت کا بدترین لوگوں پر قائم ہونا اسے مسلم کی روایت ہے کتاب الفتن میں اور جو تیسری روایت ہے جس میں یہ ذکر کہ اللہ تعالیٰ کے پیار, پیار, پیار صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ قیامت ایسے لوگوں پر قیامت نہیں قائم ہو جب تک کہ اللہ کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا یہ بھی صحیح مسلم کی روایت ہے تو عید سارے صحیح سا ہی ہیں تو اس میں کوئی تعارف ہے تواد ہے کوئی تواد نہیں ہے اس لیے علماء کیا فرماتے ہیں اگر تواد واحر ہو تو کیا کرنا سب سے پہلے جمع کرنا ہے یا ممکن ہے کہ نہیں آسان جمع ہے کیسے جمع کریں گے روایات کو کہ یہ گروہ جس کی بات ہو رہی ہے قافت منصورہ جو ہے قیامت صاحب سے کیا مراد ہے قیامت کے قریب تک جب قیامت قائم ہوگی تو یہ روح گروہ ہوگا ہی نہیں کس پر قیامت قائم ہوگی جو بدترین لوگ باقی رہیں گے کیونکہ ایک حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ ایک ٹھنڈی سی ہوا چلے گی اور آستین کے نیچے سے گزرے گی اور روح قبض ہو جائے گی یعنی اہل ایمان باقی نہیں رہیں گے لیکن سب روایات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان روایات میں کوئی بھی تواد نہیں ہے اچھا اب لفظ اہل سن اہل سنت والجماعہ یہ بیان کرنے سے پہلے کہ یہ عقیدہ کس کا ہے جو بیان کرنے جا رہے ہیں ابھی عقیدہ بیان نہیں ہوا آگے بیان ہوگا اس سے پہلے کہ عقیدے ہے کس کا کیا بیان کیا ہے چند پیارے صفات ہیں اہل سن جماعت بعد میں اچھا یہ ہیں کون جو سب سے بڑے دو اہم ان کی صفات ہیں الفرقہ الفرقہ الناجیہ اما بعد فہذا اعتقاد الفرقات ناجیہ تھی المنصورتھی علاقۂ قيام سے اگر آپ عقیدہ رکھیں گے جو بیان کیا جا رہا ہے تو آپ اس گروہ میں شامل ہیں فرقہ ہے شرقہ چھوٹا سا گروہ ہوگا کثرت تعداد کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو کامیاب ہونے کے لیے نہ یہ نجات پانے بدایت سے دنیا میں بدایت سے نجات اور آپ اب جنم کے آگ سے اللہ کی پکڑ سے نجات منصور غالب رہیں گے ہمیشہ کب تک علاقۂ حامد سے اب انسان شوق پیدا ہوتا ہے کہ اس کے عقدے دیکھو تو صحیح کون ہے کس کا عقید ہے اللہ سنت الجماع دیکھیں اہل سنت سے کیا مراد ہے اہل سنت الجماع سے اضافہ جو ہے سنت کی طرف اس لیے کہ سنت کو لازم پکڑنے والے ہیں الجماع جو ہے اسی پر جمع ہوئے ہیں یعنی سنت پر جمع ہو کر اسے لازم پکڑنے والوں کو کہتے ہیں اہل سنت والجماع اچھا پھر اگر صاحب فرماتے ہیں اہل سنت الجماع کہ جماعت بھی ہے پھر اپنے طرف کیسے نسبت ہو سکتی ہے

افتراق نہیں ہوا ہے جیسے کہ البداعت کے فرق فرقے میں بٹ گئے البداعت جو دیکھیں جہمیہ کو دیکھیں متفرقین ہیں فرقین ہے کے فرقے فرقے ہوئے روافظ کے فرقے ہوئے ان کے علاوہ اہل التعطیل جو ہے سب فرق فرقے میں بٹ گئے یعنی ایک بدایتی گروہ تھا اس کے اندر اور گروہ بندیاں ہو گئی جتنی بھی گروہ دیکھنے آپ کبھی اجتماع نہیں ہو سکا ان کا کبھی اتفاق نہیں ہو سکا لیکن یہ ایک ہی فرقہ ہے جو حق پر جمع ہوئے ہیں اگرچہ بعض چیزوں میں اختلاف ہو بھی جاتا ہے بعض مسائل میں لیکن یہ ایسا اختلاف جس میں کوئی خلل یا کوئی ضرر یا نقصان نہیں ہوتا اور ان کے سینے کشادہ ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے لیے اب یہ دیکھ لیں کہ یعنی سالوں کے زمانے میں بھی بعض مسائل میں اختلاف کی ہوا تھا جس کا جن مسائل کے تعلق و عقیدے سے بھی تھا مثال کے طور پہ کیا اللہ تعالیٰ کے پیارے پیام وسلم اللہ اپنے رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھا یا نہیں دیکھا دنیا میں یعنی اور دوسری مثال اس کی کیا جو قبر کا عذاب ہوتا ہے وہ صرف جسم پہ ہوتا ہے یا روح پہ ہوتا ہے یا دونوں پہ ہوتا ہے ان شی میں ہم نے دو کا ذکر کیا ہے عذاب القبر البدن والروح اور الروح اور روح کیا جسم الروح پر دونوں پہ یا صرف روح پہ ہوتا ہے اور بعض مسائل میں بھی اختلاف ہوتا ہے لیکن یہ مسائل جو ہیں انڈر لائن کریں لیکن مسائل توعید و فریت مرض یہ جو مسائل ہیں یہ اصول کی نسبتیں فرعی مسائل سمجھے جاتے ہیں ان مسائل کا عقیدہ سے تعلق ہے کہ نہیں مسائل عقیدہ کے مسائل ہیں کوئی یا کوئی فروع مسائل نہیں ہیں عقیدہ کے مسائل کا مطلب کیا ہو دو قسم ہیں ایک تو اصولی مسائل ہیں جن میں کوئی اختلاف نہیں ہوا سلف کا صحابہ کا کسی کا بھی اور دوسری قسم کی انہیں اصول میں سے فروع مسائل نکلتے ہیں ان میں اختلاف ہوا ہے لیکن یہ اختلاف جو ہے اس میں کوئی خلل نہیں ہوا اجتماعی باقی رہی ہے افطراک نہیں ہوا اختلاف اور, اختلاف اور افتراق میں فرق ہے اختلاف ہو سکتا ہے فقری مسائل میں ہوا ہے عصر کی نماز بین قرآد پڑھنے کے معروف دلیل اور حدیث ہے لیکن کیا اصول مسائل میں بھی ہوا ہے عقیدہ کے مسائل میں ہاں عقیدہ مسائل دو قسم کے ایک تو جو اصولی مسائل ہیں ان میں نہیں ہوا ہے اللہ ترا عرش پر ہے کوئی اختلاف نہیں ہوا ہے امام بالبعث کوئی اختلاف نہیں ہوا ہے آخرت پر امام پر کوئی فرشتوں پر امام اللہ تعالیٰ پر ایمان توحید عبادت جو اصولی مسائل ہیں اچھا اللہ تعالیٰ کا دیدار جنت میں کوئی اختلاف نہیں ہے اچھا اللہ تعالیٰ کے دیدار دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا اچھا کیا اللہ تعالیٰ کے پیار وسلم نے کیا کہ نہیں کیا, کیا دنیا میں اللہ تعالیٰ کا دیدار اس میں اختلاف ہوا ہے کیونکہ حدیث میں جو آیا ہے ایک حدیث میں کہ رائط رب بھی رب کو دیکھا ہے

مسألة عقيدة عقیدہ جواب کیا ہے المسألة، مسئلہ ہے اختلاف ہوا والرسوم میں اختلاف ہوئی نہیں سکتا کبھی ہوا نہیں ہے تو یہ قاعدہ بیان کیا ہے تو ومثل بعض الأمور يختلفون فيها، بعض امور اختلاف ہوتا ہے لیکن مسائل تعد فرعية بالنسبة للأصول وليست من الأصول أصول مثلا هي أصول من الفرع مسألة سمجھ جاتے ہیں اور تیسری بات اگر اختلاف ہو بھی جاتا ہے تو ایک دوسرے کو گمراہ نہیں سمجھتے اور نہ ہی پھر کیفے فرق میں بٹ جاتے ہیں تحذب نہیں ہوتا گروہ بندی نہیں ہوتی اختلاف ہو گیا اختلاف اس مسئلے میں اور اختلاف کے کی اساس کیا ہے دلیل ہے ہودا ہے ہوا نہیں ہے خواہش نفس نہیں ہے عبدت کے جو اطتراع کیوں ہوا ہے اختلافوں کا بھی ہوا ہے اختراع کیوں ہوا ہے خواہش نفس بدعت کی اساسی خواہش نفس ہے سبحان اللہ اس لیے سبحان اللہ اہل سنت جماعت جب مجتمعین سنت پر تو اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہیں اختلاف اگر ہو بھی جاتا ہے کسی مسئلے میں تو اتفاق باقی رہتا ہے بدعت اللہ تعالیٰ کا غضب ہے جب اختلاف ہوتا تو, تو افتراق ہو کے رہتا ہے اور یہ آپ نے آنکھوں سے بھی دیکھا ہے محسوس بھی کیا ہے اور واقعہ بھی اس کا گواہ ہے شیخ صاحب فرماتے ہیں شیخ الرحسم الرحم اللہ تو لبل وبا یہ ہے عظم فحمت فحم السنت الجماعۃ لسن و جماعت یہ وہ جماعت جو سنت پر مجتمع ہوئے اور لازم پکڑنے والی ہے اور پھر شب بن عظیم رحم اللہ فرماتے مصنف کے کلام سے بات واضح ہوئے کہ ان میں وہ داخل نہیں ہیں جو ان کی طریقے کے مخالف مخالفت کرنے والے ہیں جسے کہ اشاعر رماتوری دیا اہل سنت الجماعت میں ایسے نہیں ہیں اس باب میں کے باب میں اگر شخص جیسے کہ یہ بھی شبہ ہے اور شبہ کے شخص نے ازالہ کر دیا ہے کہ اہل سنت کون ہے سلفی الجماعہ سلفی ہیں اچھا اچار دی کیا ہے اچار ماتور دیا نے مرتزر کے اختلاف, سے اختلاف رکھا ہے اور جہمی سے بھی اختلاف رکھا ہے وہ کہتے ہیں اگر حقیقت دیکھا جائے اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے کس کا عقیدہ ہے بحث الوجود کا عقیدہ ہے سب سے پہلی بات یہ بھی جمبین صفا نے لے کے آیا تھا کہ ہر جگہ موجود ہے اور یہ آج کس کا عقیدہ ہے اشاعر کا عقیدہ ہے سبحان اللہ جن سات صفات کا اقرار کرتے ہیں صرف دلیل کی روشنی میں کرتے ہیں یا عقل کے اساس پہ کرتے ہیں عقل کے اساس پر اس کا فائدہ کیا ہے جسم جماعت کا یا صفات کے بعد میں کیا عقیدہ ہے کہ ہر وہ نام اور صفت جو قرآن مجید میں حدیث میں جس کا ذکر ہوا ہے اس پر ایمان ہے اس کی تحریف نہیں کریں گے تعطیل نہیں انکار نہیں کریں گے تحریف نہیں کریں گے تعویل نہیں کریں گے تکیف نہیں کریں گے کیفیت بیان نہیں کریں گے سبحان اللہ. مثیت بیان نہیں کریں گے تو کہاں زمین اسمان کا فرق ہے تو یہ کہنا کہ عشہ متریدی بھی حضور جماعت میں سے غلط ہے اب شب اللہ فرماتے ہیں <coughs> اشعر ماتوریدی سنت میں سے نہیں ہے کیونکہ مخالفت کر جس چیز پر اللہ تعالیٰ کے پیار علیہ پیار وسلم پیار اور اللہ تعالیٰ کے پیار علیہ پیار وسلم پیار کے صحابہ تھے اور اسماع صفات کے بعد میں حقیقت کو نہیں مانتے اسی جو لوگ کہتے ہیں کہ حسن جماعت تین ہیں سلفیون و شعر الماۃدیون تو اس نے غلط کہا ہے اس سے خطا ہوئی ہے جس نے یہ کہا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ سب اہل سنت بھی ہو اور ان کے اپس میں اختلاف بھی ہو بعد الحق حق کے بعد گمراہی کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے سنت میں سے کیسے ہو سکتے ہیں جب کہ یہ لوگ ایک دوسرے پر رد بھی کرتے ہیں یہ ممکن نہیں ہے یہ جم بدین دو ضد کو اپس میں جمع کرنے کے برابر ہے تو حق کیا اس بات حق یہ ہے کہ ان سب میں سے صرف ایک اہل سنت میں سے باقی جو اہل سنت میں سے نہیں ہیں تو اہل سنت میں سے کون ہوگا ان تینوں میں سے من وافق السنة فهو صاحب السنة ومن خالف السنة فليس بصاحب السنة فليس صاحب السنة قاعد أندر لانكر يا قاعدة هي جس سنة کی موافقة كي هي تو صاحب السنة جسم جس مخالفة كي صاحب السنة نهي هي هم يكي هتي سلف أهل سنة الجماعة هي اور یہ لفظ جو ہے جس میں اہل سنت والجماعت کا لفظ موجود ہے وہ ان کے لوگ کسی اوپر منطبق ہو ہی نہیں سکتا پہلے بات یہ ہے کہ اہل بدعت مجتمع ہے ہی نہیں اچھا ایرا ماتوری دیا وہ کہتے ہیں سات صفات متوری کہتے ہیں آٹھ صفات ہیں ان کا میں بھی اختلاف ہو گیا ہے ان کا آپس میں اجتماع نہیں ہو سکا کہتے ہیں اچھا دو گن دونوں اہل سنت ہیں ان کو اپس میں دیکھ لیں ان کو اپس میں جو اختلاف ہے وہ اہل سنت ہو ہی نہیں سکتے دونوں سیلفیوں کو دیکھ لیں عقیدے میں کوئی اختلاف ہے ان کا کوئی اختلاف نہیں ایک ہی ہے تو شخص فرماتے ہیں یہ تین قوائف سب مجتمعون ہیں ان کو اجتماع ہیں اور یہ باقی ہیں ان کا اجتماع ہے نہیں فأهل السنة والجماعة هم السلف معتقدا سلفي جو هو عقيدة كاعتبار سلفي حتى متأخر يوم القيامة يهان يعني تك جو بعد ما آني واليه سلف كزمانة سي بالكل دور قيامة إذا كان على طريق على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه فإنه سلفي اگر يسي إيه شخص جو جو بعد ما كسي دور زمانة مي آيه تا قيامة لكن اس کا طریقہ تعالى تعالیٰ کے پیارے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا طریقہ ہے تو ایسے شخص جو سلفی ہے تو اس سے واضح ہوا کہ رضون جماعت صرف اور صرف سلفی ہیں اور باقی جو ہیں صرف دعویٰ کرنے والے ہیں اور حقیقت وہ سلفی نہیں ہیں کیونکہ سلف کی نسبت سلف سے ہے صحابہ سے ہے اللہ تعالیٰ کے پیار پیمن علیہ وسلم سے ہے اور جب عقیدے کے اصول میں اختلاف ہوا ہے تو اور صحابہ کے راستے سے جدا ہوئے ہیں سب المؤمنین کے علاوہ کے اور راستہ اختیار کیا ہے تو ایسے لوگ جو ہیں نہ خود جمع ہو سکتے ہیں ان کا آپس میں افتراق ہوئے جہمیوں سے پھر معتزلہ آئے پھر اس کے بعد مزید اختلاف کرتے ہوئے کلابیہ آئے پھر اشاعرہ آئے پھر ماتوردیہ آئے اور ان سب نے عقل کو ترجیح دی ہیں نقل پر قرآن سنت کو چھوڑ کر صحاب اور سلف کے راستے کو چھوڑ کر اپنے راستے اپنائے ہیں عقل پرستی کرتے ہوئے عقل کو مقدم کیا ہے قرآن و سنت پر اور ٹھوکریں کھائی ہیں السول الجماعت جو ہیں جو سچے سلفی ہیں انہوں نے سب المین کو اپنایا ہے سلف کے راستے کو اپنایا ہے اللہ تعالیٰ کے پیار علیہ وسلم کے اس فرمان پہ عمل کیا ہے الم علیہ و عصاب اس پر میرے صحابہ ہیں اور اس کا حق بھی ادا کیا ہے اسی پر زندہ اسی پروں کی وفات ہوئی ہے تو جو سلفی ہے اس کا منہج بالکل واضح ہے اس کا عقیدہ بالکل واضح ہے اس میں کوئی تواد نہیں ہے کوئی شکو و شبہات اس میں باقی نہیں ہے اور باقی جتنے بھی گروہ ہیں کیونکہ ان کے کی احساس ان کی بنیاد کمزور تھی حق پر نہیں تھی باطل پہ تھی اس لیے ان کا اختلاف بھی ہوا اور میں بہت سارے شکوک و شبہات بھی آج تک موجود ہیں آج میں اتنا کافی اگلے درس ان انشاءاللہ جو عقیدے کا جو اصول ہے وہاں سے درس کا آغاز کریں گے اور سب سے پہلا جو اصول بیان کیا ہے وہ ہے ارکان الائیمان جو چھ اركان إيمانك کے تو یہیں والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك